As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shayin qadir. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu shareekan fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull wa kabbirhu takbira. Alhamdulillah ya man la tarahu al-ujun wa la tukhalituhu al-zunun wa la yasifuhu al-wasifun wa la tughayyiruhu al-hawadith wa la yakhsha al-dawa'ir. Ya'lamu mathaqil al-jibal wa makail al-bihar wa adad qatar al-amtar wa adad warq al-ashjar wa adad ma azlama alayhi al-layl wa ashraka alayhi al-nahar wa ma tughari minhu sama'un sama'a wa la arzun arza wa la bahrun ma fi qari wa la jabalun ma fi wa'ri wa ashahadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashahadu anna sayyidana wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Mere muhtaram bhai aur dosto, Allah Ta'ala ne hum sab ko chuna hai, chun chun ke Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ka ummati banaya hai. Quran mein Allah farmate hain huwajtabakum, humne tumhe chuna hai. Kaise chuna hai? Jaise hum dukaan pe jaate hain na to ek haath mein shaffer lete hain, dusre haath mein aam ko uthate hain, sev ko uthate hain, usko check karte hain, jo pasand aata hai use shaffer mein dalte hain, jo pasand nahi aata usko wapas tokri mein dal dete hain. Isi tarah Allah Taala ne Adam Alaihi Salam ki nasl ka, Adam Alaihi Salam ki aulaad ka sara crate khol diya, sari tokri khol di, phir unme se check kiya, jo Allah ko pasand aaya use Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ka ummati bana diya. Jo Allah ko pasand nahi aaya usko Allah ne baaki ummaton mein bhej diya. Ek baar Musa alaihi salam ne Allah se arz ki, ya Allah meri ummat se aala bhi kisi ki ummat hai? Ye sawal kyun kiya ke Musa alaihi salam ki ummat wo ummat thi jinke upar badal saaya karte the. Musa alaihi salam ki ummat wo ummat thi jinke liye Allah ne samandar ke andar raaste diye. Musa alaihi salam ki ummat wo ummat thi jinke liye Allah ne patthar ke andar se chashmon ka jari farmaya. Musa alaihi salam ki ummat wo ummat thi jinke liye Allah pak pakke pakaye khane utarta tha. To unko fakhr tha ke meri ummat jaisi to kisi ki hogi nahi. To kehne ke ya Allah meri ummat se aala bhi kisi ki ummat hai? To Allah Taala ne farmaya, ae Musa mere mahboob Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ki ummat ko tamam ummaton par, sirf teri ummat ki baat nahi hai, tamam ummaton par wo fazilat hasil hai jo main Allah ko apne makhlooq par fazilat hasil hai. Isi tarah Allah Taala ne Isa alaihi salam se farmaya, ae Isa tere baad mera aakhri nabi aayega, uski ek ummat hogi, wo aisi ummat hogi jab main unko dunga, jab main unko dunga wo shukr karenge, jab nahi dunga wo sabr karenge, sabr karenge phir bhi jannat mein jayenge, shukr karenge phir bhi jannat mein jayenge. Phir farmaya Isa wo aisi ummat hogi jab wo soyenge mujhe yaad karenge, wo uthenge mujhe yaad karenge, sote sote raat ko jab karwat badlenge to tab bhi mujhe yaad karenge. Wo aisi ummat hogi jab
اونچی جگہ پر چڑھیں گے تو اللہ اکبر کہیں گے, جب نیچے اتریں گے تو سبحان اللہ کہیں گے. وہ ایسی امت ہوگی, نہ ان کے پاس علم ہوگا نہ ان کے پاس حلم ہوگا, پھر بھی میرے پیغام کو لے کے ساری دنیا میں جائیں گے. تو عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے, یا اللہ جب ان کے پاس علم بھی نہیں ہوگا حلم بھی نہیں ہوگا تو تیرے پیغام کو لے کے کیسے جائیں گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, میں ان کو اپنے علم میں سے علم عطا فرماؤں گا اور اپنے حلم میں سے حلم عطا فرماؤں گا. پھر فرمایا, اے عیسیٰ وہ ایسی امت ہوگی کہ میں نے اپنے محبوب کی امت کے لیے توبہ تیار کیا ہے, توبہ. تو عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے, یا اللہ وہ توبہ کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وہ جنت کا ایک درخت ہے جس کو میں نے اپنے ہاتھ سے لگایا, اللہ نے اپنے ہاتھ سے لگایا, اور اس کا جو تنا ہے نا, یہ تنا وہ خالص سونے کا ہے, خالص سونے کا, اور کتنا بڑا ہے. تو جوان اونٹ پہ سوار ہو جا اور اس اونٹ کو دوڑانا شروع کر, وہ اونٹ دوڑتے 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 بوڑا ہو جائے گا, مر جائے گا, اس کے جسم کی ہڈیاں گل کے ختم ہو جائیں گی, تو اس تنے کا چکر نہیں لگا سکتا. اور اس کی جو نیچے جڑے ہیں ان سے تین چشمے نکل رہے ہیں, ایک کا نام سلسبیل ہے, ایک کا نام معین ہے, ایک کا نام رحیق ہے, اور وہ جو پانی نکل رہا ہے ایک قطرہ, ایسے انگلی پہ لگاؤ آسمان پہ بیٹھ کے نیچے کر دو, سارا جہان خوشبودار ہو جائے گا. یہ جنت کا پانی ہے تو جنت کی خوشبو کیسی ہوگی؟ دنیا میں لوگ شراب پیتے ہیں, 8 دن منہ سے بدبو نہیں جاتی. اس لیے فرمایا, جس برتن میں شراب ڈالی جائے ویسے برتن ناپاک ہو جائے, 3 دفعہ دھو لو تو پاک ہو جاتا ہے. جس برتن میں شراب ڈالی جائے 3 دفعہ دھو لو پاک نہیں ہوتا, 4 دفعہ دھو لو پاک نہیں ہوتا, 5 دفعہ دھو لو پاک نہیں ہوتا, 6 دفعہ دھو لو پاک نہیں ہوتا, 7ویں دفعہ اس کو مٹی کے ساتھ اچھی طرح صاف کرو گے تب جا کے وہ پاک ہوگا. جس برتن میں شراب جائے وہ اتنا ناپاک ہو جاتا ہے, جس پیٹ میں شراب جاتی ہوگی وہ کتنا گندا ہو جاتا ہوگا. اس لیے فرمایا, جو دنیا میں شراب پیتے پیتے مر گیا, شراب پیتے پیتے مر گیا, جہنمی جل رہے ہوں گے, ان کے جسم سے گند نکلے گا, پیپ نکلے گی, اس کو اکٹھا کیا جائے گا, کڑھا میں ڈالا جائے گا, اس کے نیچے آگ جلائی جائے گی, وہ اتنا گرم ہوگا کہ ایک پیالہ ایسے بھرو اور 7 سمندروں میں ڈال دو تو 7 سمندروں کا پانی ابلنے لگ جائے گا, اور وہ خالص پیالے ایسے بھر کے آئیں گے اور شراب پینے والوں کو پلائے جائیں گے. اور جو پاک چلا گیا, دنیا کی گندی شراب سے بچ گیا, میرا اللہ کہتا ہے پھر آ جنت میں ایسی شراب پلاؤں گا کہ پینے کے درجے قرآن بتاتا ہے. پہلا درجہ جنتی خود بھر بھر کے پی رہے ہیں, خود بھر بھر کے پی رہے ہیں. دوسرا درجہ وہاں جنت کی حوریں بھر کے پلائیں گی, جنت کے نوکر اور خادم بھر کے پلائیں گے. تیسرا درجہ وہاں کا ساقی نرالا, وہاں مزہ تو بالا, وہاں کیا ہوگا, وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا, وہاں اللہ خود اپنے ہاتھوں سے ڈال ڈال کے پلا رہا ہوگا. جہاں پلانے والا اللہ ہو اور 1,24,000 نبی وہاں بیٹھے ہوئے ہوں, جنت کی سب سے بڑی نعمت وہ اللہ پاک کا دیدار ہے کہ اللہ جنت میں اپنا دیدار کرائے گا. جنت میں ایک میدان ہے, اس کا نام ہے میدان مزید. قرآن میں بھی آتا ہے ولدینا مزید, اللہ پاک فرماتے ہیں میرے پاس آ جاؤ دیتا ہی جاؤں گا, دیتا ہی جاؤں گا. وہ جو میدان ہے میدان مزید, وہاں اللہ پاک سارے جنتیوں کو اکٹھا کرے گا, مرد ایک طرف ہوں گے عورتیں ایک طرف ہوں گی. وہاں ایک اعلان ہوگا, ذرا اعلان غور نہ سنایا ہے, کیا اعلان ہوگا بھائی؟ خان گڑھ کے اندر, مظفر گڑھ کے اندر جو گانے نہیں نہ سنتے تھے, جن کے موبائل میں گندی فلمیں نہیں ہوتی تھی, گندے گانے نہیں ہوتے تھے, ذرا وہ آ جاؤ, آج انہیں جنت کا گیت سنایا جائے گا, جنت کا نغمہ سنایا جائے گا. اب جو دنیا میں سنتے رہے ان کو دھکا دے کے باہر نکال دیا جائے گا, اور جو پاک رہے انہیں بلایا جائے گا اور بٹھایا جائے گا. اللہ تعالیٰ جنت کی حور سے کہے گا, یہ خان گڑھ میں نہیں سنتے تھے, آ انہیں جنت کا نغمہ سنا. اب دنیا کا بڑے سے بڑا گانا ہوتا ہے,
پانچ منٹ کا، دس منٹ کا، اس سے زیادہ نہیں۔ اور جنت کا سب سے چھوٹا گانا، جنت کا سب سے چھوٹا گانا وہ 70 سال کا ہوگا۔ 70 سال کون سنائے گا؟ جنت کی حور سنائے گی۔ جنت کی حور وہ آئے گی اور اللہ کی تعریف کا نغمہ سنائے گی۔ اللہ فرمائیں گے ایسا کبھی سنا؟ کہیں گے یا اللہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس سے اچھا سناؤں؟ کہیں گے یا اللہ وہ کیا ہے؟ اللہ فرمائیں گے وہ بھی ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ داؤد علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے داؤد علیہ السلام سے آ تو سنا، یہ دنیا میں نہیں سنتے تھے۔ تو داؤد علیہ السلام کی آواز دنیا میں ایسی تھی، جب وہ اپنی کتاب زبور کو پڑھتے تھے پرندے اکٹھے ہو جاتے تھے، پرندے اکٹھے ہو جاتے تھے اور پہاڑ بھی ایسے جھومنے لگ جاتے تھے۔ تو وہ کہیں گے یا اللہ میری آواز تو دنیا میں تھی، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جنت میں اور حسین کر دی ہے، آ تو سنا۔ تو داؤد علیہ السلام آئیں گے اور 200 سال تک مسلسل جنت کا نغمہ سنائیں گے، سارے جنتی خوش ہو کے سنیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس سے اچھا سناؤں؟ کہیں گے یا اللہ اس سے اچھا کون ہے؟ اللہ فرمائیں گے وہ بھی ہے۔ وہ کون ہے؟ یا حبیبی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعالی ارکل منبر۔ اللہ فرمائیں گے اے میرے حبیب، اے میرے محمد آ جا، اب تیری باری ہے۔ اب جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے اور اللہ کی تعریف کا نغمہ سنائیں گے، پھر ہم تو ہم رہ گئے، جنت بھی جھوم جھوم کے سن رہی ہوگی، جنت کے درخت بھی جھومنے لگ جائیں گے۔ اللہ فرمائیں گے ایسا کبھی سنا؟ کہیں گے یا اللہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس تو بھی اچھا سنا ہوں؟ اس تو بھی اچھا سنا ہوں؟ کہیں گے یا اللہ تیرے حبیب سے اچھا اور ہے کون؟ تیرے حبیب سے اچھا اور ہے کون؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ان سے اچھا تمہارا رب ہے جو تمہیں خود سنائے گا، خود سنائے گا۔ اس سے پہلے ایک فرشتہ آ کے اعلان کرے گا، اعلان کیا اعلان کرے گا؟ وہ اعلان یہ ہوگا، ہاں بھائی جنتی ہو، اللہ نے جو وعدے کیے تھے پورے ہو گئے؟ پورے ہو گئے؟ کہیں گے ہاں ہاں سارے وعدے پورے ہو گئے۔ وہ فرشتہ کہے گا نہیں نہیں ابھی ایک وعدہ باقی ہے، ایک وعدہ۔ کہیں گے کون سا وعدہ باقی ہے؟ جہنم سے بچ گئے ہیں، جنت میں چلے گئے ہیں، سب کچھ تو مل گیا، کون سا وعدہ باقی ہے؟ اس پریشانی میں ہوں گے، میرے اللہ کی آواز آئے گی۔ کیا آواز آئے گی؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یا رضوان۔ رضوان کون ہے؟ جنت کا سب سے بڑا فرشتہ۔ وہ کہے گا لبیک یا اللہ۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آج میرے اور میرے بندوں کے درمیان سے پردے ہٹا، مجھے دیکھے بغیر نمازیں پڑھتے رہے، مجھے دیکھے بغیر پردہ کرتے رہے، مجھے دیکھے بغیر سب کچھ لٹایا، انہیں کوڑے پڑے، انہوں نے آہد آہد کہا، ان کے سر کاٹ کے نیزے پہ چڑھا دیے گئے، انہوں نے آہد آہد کہا، ان کی اولادوں کو ذبح کر دیا گیا، انہوں نے میرے نام کے نعرے لگائے، عاشق ہوں میں عشق کماؤں میں دل رکھیں وانگ پہاڑا ہو، سہ سہ ودیاں ہزار نام میں کر جانے باغ بہارا ہو، منصور جائے چپ سوجی دیتے جڑے واقف کل اسرارا ہو، سجدیوں سر چاہی نہ باہو توڑے کافر کہنا ہزارا ہو، عاشق اوہی حقیقی جیڑا قتل معشوق دے مننے سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے بھامے 100 تلوارا کنے، سچا عشق حسین دبا ہو سر دیتے تے راز نہ بننے، زخم پہ زخم کھا کے جی، زخم بے زخم کھا کے جی، اپنے لہو کے گھونٹ پی آہ نہ کر لبو کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں آگے قدم بڑھائے جا، سینے پہ تیر کھائے جا، یعنی زبان حال سے کہہ دے کہ ہاں ستائے جا، آج اللہ صلہ دینے لگا ہے، صلہ دینے لگا ہے آج اللہ۔ اللہ تعالیٰ فرمائے کہ پردے ہٹا، مجھے دیکھے بغیر، مجھے دیکھے بغیر سب کچھ قربان کیا، اتنے کوڑے کھائے، گرم ریت میں لٹایا گیا، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرم ریت میں لٹایا ہوا ہے، اوپر سے کوڑے مار رہے ہیں، سنتے رہتے ہو نا، مارنے والے تو بس
بدلتے تھے، مار کھانے والا نہیں بدلتا تھا، مار کھانے والا ایک ہی ہوتا تھا، مارنے والوں کے نمبر بدلتے رہتے تھے، مار کھانے والا ایک ہی ہوتا تھا۔ تھوڑی دیر پیاس برداشت کرو جان، تجھے پاس آنا ہے، تھوڑی دیر آج تو سردی ہے، وہ تو والی تو پانی پیتے ہوئے میں پلاؤ۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ لٹایا ہوا ہے، اوپر سے کوڑے مار رہے ہیں، کوڑے مار رہے ہیں، اللہ کے نبی گزرے، آپ نے دیکھ کے نا حضرت ابو بکر کو بلایا اور آپ نے فرمایا ابو بکر جاؤ بلال سے جا کے کہے کہ یہ جب تجھے کوڑے مارتے ہیں نا مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، لہذا میری طرف سے اجازت ہے ذرا آہستہ ذکر کر لیا کر، آہستہ ذکر کر لیا کر۔ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، کہا بلال کان میرے قریب کر، میں تیرے محبوب کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ تو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ جاتے ہیں اور کہتے ہیں ابو بکر وہ منہ میرے قریب کر، وہ ہونٹ میرے قریب کر، میں ان کو چوموں جو میرے محبوب کا پیغام لے کر آئے ہیں۔ کیا کہا میرے محبوب نے؟ کہا آپ فرما رہے ہیں جب یہ تجھے کوڑے مارتے ہیں، یہ پتھر مارتے ہیں، مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، لہذا میری طرف سے اجازت ہے ذرا آہستہ ذکر کر لیا کر، آہستہ ذکر کر لیا کر۔ تو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کے تڑپ جاتے ہیں اور کہتے ہیں ابو بکر جا کے میرے محبوب سے کہہ دینا جنہ دیا یاریاں تیرے نال لگ گئی نے۔ اس کو علامہ اقبال نے کہا، بلال نے کیا کہا؟ بلال کہتا ہے جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، ستم نہ ہو ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں۔ ہاں آج کوڑے کھانے والا، اللہ کے لیے سب کچھ لٹانے والا، اس لیے تو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موت کا وقت آیا تو بیوی رونے لگی، کہ کیوں رو رہی ہو؟ کہ آپ فوت ہو رہے، نہ رو۔ فرمایا اپنے آپ کو رو، میں تو مدتوں سے اسی وقت کے انتظار میں تھا کہ موت آئے گی تو میری ملاقات اللہ کے نبی سے ہوگی، موت آئے گی تو میری ملاقات اللہ سے ہوگی، آج اللہ سے ملاقات ہونے لگی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ذرا پردے ہٹا، میرے بندے میرا دیدار کریں، اب اللہ پاک کے آگے 70,000 نور کے پردے ہوں گے، وہ ایسے ہٹتے جائیں گے، ہٹتے جائیں گے، اب وقت تھم جائے گا، آنکھیں چلنا رک جائیں گی، سب ایسے حیران ہو کے دیکھ رہے ہوں گے کون سامنے آنے لگا ہے، بولو چس نہیں ہے، کون سامنے آنے لگا ہے؟ اللہ۔ کون سامنے آنے لگا ہے؟ اللہ۔ ایسے وقت تھم جائے گا، ایسے کر کے دیکھ رہے ہیں، اب یہ پردے ایسے ہٹتے جائیں گے، ہٹتے جائیں گے، ہٹتے جائیں گے، اور میرا اللہ مسکراتا ہوا سامنے آئے گا اور کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، میرے بندو آج تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے، تمہارا اللہ تمہیں سلام پیش کرتا ہے، اور میرا اللہ ایک ایک جنتی مرد، ایک ایک جنتی عورت کا نام لے کے پوچھے گا میری بندی تیرا کیا حال ہے، میرے بندے تیرا کیا حال ہے، اللہ نام لے لے کے پوچھے گا۔ تو ہم تو ویسے نکمے ہیں، نہ اللہ سے پیار، نہ اللہ سے عشق، نہ اللہ کے نبی سے پیار، نہ اللہ کے نبی سے عشق۔ وہ فرشتے جو جب سے بنے ہیں قیام میں ہیں، جب سے بنے ہیں رکوع میں ہیں، جب سے بنے ہیں سجدے میں ہیں، وہ فرشتے بھی جب اللہ پاک کو دیکھیں گے نا کہیں گے یا اللہ ہم نے تیری عبادت کا حق ادا نہیں کیا، اور جب ہم دیکھیں گے نا ہم تو کہیں گے یا اللہ تو اتنا پیارا، تو اتنا حسین، ہم نے تو تجھے خانگڑ میں یاد ہی نہ کیا، یا اللہ مہربانی فرما
آج ایک سجدے کی اجازت تو دے دے, ہم تجھے دیکھ کے سجدہ کرنا چاہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ پتہ ہے کیا فرمائیں گے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, جب دنیا میں تمہارے گھر مہمان آتا تھا تو مجھ سے کام کرواتے تھے, کہیں گے یا اللہ نہیں, تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب تم میرے غلام نہیں ہو, اب تم میرے مہمان ہو, میں تمہارا میزبان ہوں. بس وہی سجدے کافی ہیں جو خان گڑھ میں کیے تھے. میں دیکھتا تھا لوگ سونے کے مزے لیتے تھے, تم رونے کے مزے لیتے تھے. میں دیکھتا تھا راتوں کی تنہائیوں میں, میں دیکھتا تھا ہاں رات کیسے گزرتی تھی. میں دیکھتا تھا جب چاروں طرف بے حیائی اور آوارگی اور ننگی فلمیں, ننگے ڈانس, ننگے ناچ عام ہو چکے ہوتے تھے, اس وقت رات کی تنہائیوں میں میں دیکھ رہا ہوتا تھا جب تم اٹھتے تھے, ٹھنڈے پانی سے وضو کرتے تھے, مصلے پہ آتے تھے. میں تمہیں کیا بتاؤں, جب کوئی نوجوان, جب کوئی نوجوان مرد, کوئی بچی, کوئی عورت رات کو اٹھتی ہے, ٹھنڈے پانی سے وضو کرتی ہے, مصلے پہ آتی ہے, اللہ اکبر کہتی ہے, قرآن شروع کرتا ہے, میرا اللہ, فرشتوں کو بلا کے کہتا ہے آؤ نا آؤ فرشتوں, یہ دیکھو نا یہ کیا کر رہا ہے, یہ کیا کر رہی ہے, اس نے کیوں گرم بستر چھوڑ دیا, اس نے کیوں بیوی کا پہلو چھوڑ دیا, اس نے کیوں خاوند کا پہلو چھوڑ دیا. فرشتے کہتے ہیں یا اللہ تیری محبت میں چھوڑ دیا. تو اللہ پاک فرماتے ہیں فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ, میری محبت بھی ان کے لیے واجب ہو گئی ہے, میں بھی ان کی بخشش فرما دوں گا, ان کا صلہ ان کو عطا فرما دوں گا. میرا اللہ قرآن میں کہتا ہے تتجافا جنوبهم, واہ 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 واہ, تا کو ہٹا دو نا پیچھے جفا بچتا ہے جفا. میرا اللہ کہتا ہے میرے کچھ بندے ایسے ہیں, کچھ بندیاں ہیں ایسی خانگڑھ میں, کچھ بندے ہیں ایسے خانگڑھ میں جو کیا کرتے ہیں, جو بستروں سے بے وفائی کرتے ہیں اور مجھ سے وفا کرتے ہیں. راتوں کو اٹھ کے آ جاتے ہیں, مصلے پہ کھڑے ہو جاتے ہیں, مجھے رو رو کے مناتے ہیں, میرے سامنے آ کے روتے ہیں. اللہ پاک خوش ہو کے فرشتوں کے سامنے فخر فرماتے ہیں, آج اللہ اسی کا تو صلہ دینے لگا ہے. میں دیکھتا تھا لوگ سونے کے مزے لیتے تھے, تو میرے سامنے رونے کے مزے لیتے تھے. بس وہی سجدے کافی ہیں جو دنیا میں کیے تھے. اب کیا ہے؟ اب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تم مجھ سے بات کرو, میں تم سے بات کروں گا, تم مجھے دیکھو اور میں تمہیں دیکھوں گا, اور یہ محفل چلے گی کتنا دیر, کتنا دیر, ایک محفل جو اللہ کے دیدار کی لگے گی نا 800,000 سال تک مسلسل جنتی اللہ کا دیدار کریں گے. 800,000 سال, 800,000 سال, 800,000 سال کے بعد اللہ تعالیٰ سے پردہ گرائے گا. جب ایسے پردہ گرے گا نا تو سارے کہیں گے یہ کیا ہوا, یہ کیا ہوا, ہم تو ابھی آئے تھے. آگے خدا کو علم ہے نہ جانے کیا ہوا, آگے خدا کو علم ہے نہ جانے کیا ہوا, بس ان کے رخ سے یاد ہے اٹھنا نقاب کا, آگے پتہ ہی نہیں چلے گا وقت کا. سارے ایسے مست ہو کے دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب واپس جاؤ جنت میں, واپس جاؤ جنت میں. کہیں گے نہیں یا اللہ, نہ ہمیں جنت چاہیے, نہ ہمیں حوریں چاہیے, نہ ہمیں گھر چاہیے, بس تو ہمیں دیکھ اور ہم تجھے دیکھتے رہیں. جی ڈھونڈتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے, یا اللہ تو ہمیں دیکھ اور ہم تجھے دیکھیں, بس کچھ نہیں چاہیے. میرا اللہ کہے گا نہیں نہیں, جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے, جاؤ جنت میں. کہیں گے نہیں یا اللہ کوئی جنت نہیں چاہیے, بس ہمیں تو چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نہیں نہیں, جمعے جمعے آ جایا کرو, اور جمعہ آئے گا 7,000 سال کے بعد, 7,000 سال کے بعد. اس لیے ہمارے نبی نے فرمایا جب بھی اللہ سے مانگو جنت الفردوس مانگو, کہ جنت الفردوس والے صبح بھی اللہ کا دیدار کریں گے, شام بھی اللہ کا دیدار کریں گے. صبح بھی اللہ کا دیدار ہوگا, شام بھی اللہ کا دیدار ہوگا. اور میرے نبی نے فرمایا میرا اللہ سارے جنت والوں کو دیدار عام کرائے گا, اور ابو بکر صدیق کو دیدار خاص کرائے گا. دیدار خاص, ان اللہ یتجلی
للناس عامتن ولی ابی بکر خاصتن. میرا اللہ سارے جنت والوں کو دیدار عام کرائے گا اور ابو بکر صدیق کو دیدار خاص کرائے گا. اور میرے نبی نے فرمایا کچھ میرے امتی ایسے ہیں جن میں ابو بکر بھی ہے, کچھ میرے جنتی ایسے ہیں امتی ایسے ہیں جن میں ابو بکر بھی ہے. یہ جب بھی اوپر دیکھیں گے اللہ اپنا دیدار کرائے گا, جب بھی اوپر دیکھیں گے اللہ اپنا دیدار کرائے گا. آپ نے فرمایا میں ایک آدمی کو جانتا ہوں جس کے ماں باپ کو بھی جانتا ہوں, جب یہ جنت کے دروازے پر آئے گا سارے دروازے کہیں گے مرحبا ادھر سے آئیے نا, مرحبا ادھر سے آئیے نا. ہر دروازے کی تمنا ہوگی کہ یہ میرے اندر سے گزر جائے, میرے اندر سے گزر جائے. تو سلمان فارسی گھٹنوں کے بل کھڑے ہو گئے کہ یا رسول اللہ وہ کون ہے جس کو جنت کے آٹھوں دروازے پکاریں گے؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا وہ ابو بکر ہے جس کو جنت کے آٹھوں دروازے پکاریں گے. پھر آپ نے فرمایا میری ساری امت کا ایمان ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو, اکیلے ابو بکر کا ایمان ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو تو ابو بکر والا پردہ جھک جائے گا. پھر آپ نے فرمایا عمر میں نے جنت میں ایک خوبصورت گھر دیکھا, میں نے پوچھا کس کا ہے؟ مجھے کہا گیا ایک قریشی کا ہے, تو میں سمجھا میرا ہوگا, میں قریشی ہوں نبی ہوں کسی امتی کا نہیں ہو سکتا. جب میں اندر جانے لگا مجھے کہا گیا آپ کا نہیں آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. پھر آپ نے حضرت عثمان سے کہا عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک رفیق ہوگا, میرا رفیق تو عثمان ہوگا. پھر حضرت علی سامنے تھے, آپ نے حضرت علی کا ایسے ہاتھ پکڑا اور اپنے قریب کیا اور فرمایا یا علی اترضى ان یکون منزلك مقابل منزلی فی الجنہ, اے علی کیا تو راضی ہے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا؟ پھر طلحہ اور زبیر جنت میں ہر نبی کا ایک باڈی گارڈ, میرے دو ہوں گے ایک طلحہ ہے اور ایک زبیر ہے. پھر آپ نے ایک مجلس میں بیٹھ کے فرمایا ابو بکر جنتی ہے, عمر جنتی ہے, عثمان جنتی ہے, علی جنتی ہے, طلحہ جنتی ہے, زبیر جنتی ہے, سعد جنتی ہے, سعید جنتی ہے, ابو عبیدہ جنتی ہے, عبد الرحمن جنتی ہے. یہ 10 وہ ہیں جن کو میرے نبی نے ایک مجلس میں بیٹھ کر جنت کی بشارت دی. پھر آپ نے فرمایا تم اتنا نمازیں پڑھو گھٹنوں پر نشان بن جائیں, تم اتنا روزے رکھو جسم سوکھ کے کانٹا ہو جائے, ان دس میں سے کسی ایک کے بارے میں دل میں بغض رکھ کے مر گئے اللہ تمہیں اونچے منہ جہنم کی آگ میں گرا دے گا. یہ وہ ہیں میرے نبی کے ساتھی, میرے نبی کے صحابہ. آپ نے فرمایا لوگو میں ابو بکر عمر سے راضی ہوں, ان کا مرتبہ پہچانو. لوگو میں عثمان علی سے راضی ہوں, ان کا مرتبہ پہچانو, ان کی شان مقام مرتبے کو پہچانو. عرب کے بدو جب غلام رسول بنے اللہ نے وہ شان عطا فرمائی, وہ مقام عطا فرمایا کہ چلتے دنیا میں تھے اور چلنے کی آواز اللہ جنت میں سنواتا تھا. چلتے دنیا میں تھے آواز جنت میں سنائی جاتی تھی. آپ نے دیکھا جنت میں قرآن کی آواز آ رہی, آپ نے فرمایا کون قرآن پڑھ رہا ہے؟ کہا جی نعمان. آپ نے فرمایا وہ تو مدینے میں بیٹھا ہوا ہے. کہا ہاں ہاں ماں کا فرما بردار ہے, جب مدینے میں قرآن کھولتا ہے اللہ سارے جنت والوں کو سنواتا ہے, اللہ سارے جنت والوں کو سنواتا ہے. یہ میرے نبی کے صحابہ ہیں اور میرے نبی کے گھر والے. آپ نے فرمایا حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. ادھر آپ نے حسن کو ادھر بٹھایا ہوا, حسین کو ادھر بٹھایا ہوا. میرا کوئی سوچا نہیں, میں نے فون کریں دار یہاں چاہتا نہیں, میں کہ میں نام ہونے جگہ انہوں نے آمنے پہنچا ہونے دار انہوں نے فون نہیں چاہتا ہوں. میں 5 منٹ سے 5 منٹ کے مکے لگ گیا بس. سبحان اللہ, آپ کو جو سبحان اللہ آپ نے 5 منٹ 10 منٹ انشاءاللہ
آپ نے حسن کو ادھر بٹھایا ہوا، حسین کو ادھر بٹھایا ہوا، اور بازار کے اندر سے گزر رہے ہیں، بازار کے اندر سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو دیکھ کر کہنے لگے نعم المطیہ مطیہ تکما، واہ واہ کیسی عالی شان سواری، کیسی عالی شان سواری. تو ہمارے نبی نے فرمایا عمر نعم الرقبان، سوار بھی تو دیکھ کیسے حال ہیں، جیسی سواری ہوتی ہے ویسے ہی سوار لے جاتے ہیں. پھر آپ نے کندھوں سے اتارا، ہونٹ شومے اور ماتھا شوما، اور یوں ہاتھ اٹھا کے فرمایا یا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار فرما. جو ان سے پیار کرے ان سے بھی تو پیار فرما. یہ وہ شہزادے ہیں. اب میں جو کہنا چاہتا ہوں اس طرف آؤ. صحابہ سارے بخشے گئے، اہل بیت سارے جنتی ہو گئے، پھر میرے نبی کی ٹوٹل زندگی بنتی ہے. غور نہ سنے ذرا آخری جملے، ٹوٹل زندگی بنتی ہے 22,330 دن اور 6 گھنٹے، یہ آپ کی ٹوٹل زندگی ہے. اس میں جو نبوت کے دن ہیں وہ ہے 8,156 دن. اس 8,156 دن میں ایک رات بھی ایسی نہیں آئی کہ میرے نبی نے رونے کے بغیر گزاری ہو. ساری رات یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. ہم کتنا دیر دعا مانگتے ہیں، 5 منٹ، 10 منٹ، 15 منٹ. یہ تو میں نے بڑی لمبی دعا مانگی، ٹائم دیکھا تو 40 منٹ، اس سے زیادہ نہیں مانگی گئی. اور میرے آپ کے نبی نے، اپریل کا مہینہ تھا، عرب کی کڑکتی ہوئی دھوپ تھی، نہ آپ نے کچھ کھایا ہوا تھا نہ پیا ہوا تھا، اونٹنی پر بیٹھ کر 6 گھنٹے اپنی امت کے لیے دعا مانگی ہے. اور آپ ایسے سینے کے ساتھ ہاتھ لگاتے اور منت کرنا شروع کرتے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یہ ہاتھ ایسے پورے کھل جاتے. پھر کیا کہتے، میری امت میری امت. پھر وہاں سے کہنا شروع کرتے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ. پھر یہ ہاتھ سینے کے ساتھ مل جاتے، پھر کہتے یا اللہ میری امت. کون سی امت؟ جنہوں نے زنا کے اڈے چلا دیے ہیں. کون سی امت جو ساری رات ننگی فلمیں دیکھ رہے ہیں؟ کون سی امت؟ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کے قافلہ کیوں لٹا، مجھے رہزنوں سے گلا نہیں، تیری رہبری سے سوال ہے. میں حیران ہوتا ہوں، گالیاں دینے پہ آتے ہیں، کوئی انڈیا کو شروع ہو جاتا ہے، کوئی امریکہ کو شروع ہو جاتا ہے. یہ روزانہ اخبار پڑھو، یہ 10 سال کی بچیوں کے ساتھ زنا یہ امریکہ والے آ کے کر رہے ہیں. یہ خانگڑھ کے بینکوں میں پیسہ امریکہ والوں نے رکھا ہوا ہے. یہ خانگڑھ کے بازار میں کھلے بالوں کے ساتھ، آدھے بازوں کے ساتھ بازار میں پھرنے والی کافروں کی بیٹیاں ہیں، یا لا الہ الا اللہ پڑھنے والی ہیں، یا محمد رسول اللہ پڑھنے والی ہیں. میرے بھائیو، اللہ کی قسم، حالات ٹھیک نہیں ہوں گے جب تک میں اور آپ توبہ نہ کریں گے. جب تک میں اور آپ توبہ نہیں کریں گے اللہ حالات ٹھیک نہیں کرے گا. ایک سے بڑھ کر بدماش آئے گا. اللہ جو ناراض ہے، جب کہا میں نے کہ یا اللہ میرا حال دیکھ، آواز آئی میرے بندے نامہ اعمال دیکھ، کرتا کیا پھرتا ہے یہ تو دیکھ. تو بھائیو اور ادھر عورتیں بھی سن رہی ہیں، آپ بھی سن رہے ہو، بہنیں بھی سن رہی ہیں، میں سب کے سامنے یہ جھولی پھیلاتا ہوں، خیرات مانگتا ہوں. خیرات ووٹاں دی نہیں، نوٹاں دی نہیں، توبہ دی خیرات، توبہ دی خیرات. آواز میری جھولی ہے، توبہ دی خیرات مارو. آؤ سارے مل کے آئے توبہ کر گنو، اللہ کو منا گنو. ایک صرف ایک جھنڈیاں لاؤن نال اللہ دے رسول خوش نہ تھی سی، صرف گلیاں سجاوان نال اللہ دے رسول خوش نہ تھی سی. اگر صرف جھنڈیاں لاؤن نال، گلیاں سجاوان نال، دو چار دیگا چڑھا کے میری تقریر نال اور ظفر بھائی دی نعت دے نال اگر اللہ دے رسول خوش تھی بنے، ہاں تبر حسین کو سر کٹانے کی ضرورت نہ آئی. ساڈا نبی زندہ باد، ساڈا نبی آدھے نماز نہ پڑھ، نہ نماز واسطے میرے کو ویل نہیں ملتی. ویسے میرا نبی زندہ باد، میرا نبی آدھے سود نہ کھا، 4 آنے دا سود، 4 آنے دا سود، 36 دفعہ سکی
کی ماں دے نال زنا کرن تو بڑا جرم ہے اے سود نہ کھا نہ سود بھی کھاسا ننگیا فلما بھی دیکھسا ننگے ناچ بھی دیکھسا ننگے ڈانس بھی دیکھسا ماں کو دھکے دیسا پیو دا کے ربانی پکڑسا ویسے میرا نبی زندہ باد اے تے والے ایویں تھی گیا جیویں میں آکھا میری اماں زندہ باد میرا ابا زندہ باد اماں کے پتر پانی تے پلا نہ پانی نہیں پلاونا ویسے میری اماں زندہ باد میرا ابا زندہ باد ابا کے پتر میں بیمار ہاں ڈاکٹر کو دوائی تو لایا نہ دوائی میں کوئی نہیں لے آؤں ویسے میرا ابا زندہ باد میری اماں زندہ باد ایسے ہم کہتے ہیں ہمارا نبی زندہ باد حکم نہیں مرنا ویسے میرا نبی زندہ باد غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے موت قبول ہے داڑھی قبول نہیں موت قبول ہے نماز قبول نہیں موت قبول ہے پردہ قبول نہیں موت قبول ہے ڈانس دیکھنا نہیں چھوڑنا فلمیں دیکھنا نہیں چھوڑنا گانے سننا نہیں چھوڑنا تو بتاؤ پھر اس سے اللہ کے رسول خوش ہو جائے گا آؤ آج اصلی میلاد منائیں کون سی ربیع الاول آ گیا آپ میری نظر حرام نہ دیکھے گی میرا کان گانا نہ سنے گا میری زبان جھوٹ نہ بولے گی میرا پاؤں غلط نہ چلے گا کیوں میں غلام رسول ہوں آواز اصلی غلام رسول بنو چوری والے نہ جان دے والے جان کیا خیال ہے وال اصلی غلام رسول بن دنیا کرے دے سارے کرے دے اور سارے بہنا بھی تو تساں بھی مل کے آج میرے نال توبہ کرن دی نیت کرے دے سارے میرے نال آکھو یا اللہ میری توبہ ایک دو بار دل نال یا اللہ میری توبہ ایک دو بار یا اللہ میری توبہ اور خوشخبری سنو خوشخبری جس بہن نے جس بھائی نے دل نال آکھیا یا اللہ میری توبہ اللہ دی قسم یہ بیٹھے بیٹھے میں آج ماں دے بیٹی جو آئے ہوئے سارے ماں کانٹا پھیر بے کانٹا دو چیزیں باقی ہیں کہیں دا حق کھا دے واپس کرو گناہ ماں نماز چھوڑیے قضا ادا کر دو گناہ ماں تا کم از کم آج اتنا تا ارادہ کرو آج تو پانچ بات تے نماز پورے ہاتھ کھڑے کرو جا چلو ہن سچے ہاتھ کھڑے کرو پانچ وقت نماز انشاءاللہ بھائی بھی انسان ہے کئی ٹائم رہ بھی دیے رہ بھی قضا ادا کرو چھوڑو نہ اور یہ توبہ پکی ہوگی ماحول میں جا کر جب تک ماحول میں نہیں جائیں گے توبہ پکی نہیں ہوگی ادھر توبہ کی ہے باہر جا کے پھر ٹوٹ جائے گی ہم کہتے ہیں ماحول میں جاؤ اور ماحول ملتا ہے تبلیغی جماعت میں جا کر وہاں بار بار سننے کا موقع ملتا ہے تو توبہ پکی ہوتی ہے تو کم از کم چلو ارادہ تو کر لو جب اللہ موقع دے گا تو تبلیغ میں بھی جائیں گے انشاءاللہ اللہ پاک عمل دی توفیق عطا فرمائے ظفر بہیر المعذرت کہ انہاں دے آون دے باوجود ہی میں لگیا رہیا ہوں اللہ پاک قبول فرماوے انہاں دی محنت انہاں دی ماشاءاللہ رات دیں اللہ پاک انہاں دے سفر ہی قبول فرماوے سارا حصہ بھی اللہ پاک انہاں دے دعاؤں میں شامل فرماوے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ